شہر حیدرآباد کے علاقے بندلاگڈا میں ضلع کلکٹر کی ہدایت پر غیر قانونی طریقے سے تعمیر کی گئی دکانوں کو منہدم کر دیا گیا۔ منگل کے روز یہ انہدامی کاروائی بندلاگڈا ایم آر او شیخ فرین اور ڈپٹی ایم آر او کشور کی نگرانی میں کی گئی۔ فاروق نگر علاقے میں واقع 11 غیر مجاز دکانوں کو منہدم کروا دیا گیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے بندلاگڈا کے ڈپٹی ایم آر او کشور نے اس انہدامی کاروائی کی تفصیلات بتائی۔ 2661 سروے نمبر میں میرا دن میراج بلکہ ایک جنا ریگولیشن اپلائی کرے 59 جیو کے تھے وہ ریجیکٹ ہو گیا اوپن لینڈ ہونے سے۔ اس کے بعد میں انہوں او ایس فائل کرے سٹی سول کورٹ میں وہ بھی ان کے خلاف آیا۔ ان کے بعد میں پھر انہوں نے ڈبلیو پی فائل کرے ہائی کورٹ میں وہ بھی ان کے خلاف آیا۔ تو اپنے نویں مہینے میں 2018 میں کلیکٹر کو رپورٹ کرے کہ اوپن لینڈ ہے بول کے گورنمنٹ کی بورڈ بھی لگائے تھے اور الیکشن کے ذریعے ہم لوگ پورے نظام کالج میں رہنے سے آنے کے بعد دیکھنے کے بعد ادھر 11 مل گیا ہے تو کل مل گیا آج پولیس کے لے کے آج پورا ڈیمالش 500 گز ہے۔